ڈھیرکی کے سینئر صحافی قاضی اگن شہر کے خلاف فریام شہر کا احتجاج۔ انہوں نے میڈیا کو بتایا کہ قاضی اگن شہر میرا 1,00,000 روپیہ فراڈ کے بہانے نگل لیا ہے۔ ہماری ایس ایس پی گھوٹکی سے اپیل ہے کہ قاضی اگن شہر کے خلاف کاروائی کر کے مجھے 1,00,000 روپیہ واپس دلایا جائے۔ اجاز احمد پتافی، 10 نیوز، گھوٹکی۔